یاد رکھیے. اسی طرح سنن نسائی کی روایت ہے, بغور سنیں سب. حدیث کے الفاظ سنیے کیا ہے, جس نے شراب پی اگر نشہ نہ بھی ہوا, جس نے شراب پی اگر نشہ نہ بھی ہوا تو جب تک وہ اس کے پیٹ میں رہیں گی اس کی نماز نہیں قبول ہوں گی. اور فرمایا, اور اگر مر گیا تو کافر کی موت مریں گا. آگے فرماتے ہیں, اور اگر نشہ ہو گیا, ابھی نشہ نہیں ہوا تو کیا ہوا, جب تک پیٹ میں نماز قبول نہیں ہوں گی اور کافر کی موت مریں گا. اور فرمائیں, اور اگر نشہ ہو گیا, پی لیا اور نشاور ہو گیا, عقل ماری گئی, نشہ ہو گیا تو اس کی نماز 40 دن قبول نہیں ہوں گی. اگر نشہ نہیں ہوا تو صرف جب تک نہیں ہوں گی جب تک پیٹ میں ہے, نکل گیا کلیئر, لیکن نشہ ہو گیا تو 40 دن تک نماز قبول نہیں ہوں گی. اور اس حالت میں مر گیا تو کافر کی موت مرے گا. مطلب دونوں حالت میں مرا تو کافر کی موت. بس نماز میں فرق یہ ہے کہ کم پی اور نشہ نہیں آیا تو اتنے وقت کی قبول نہیں جب تک پیٹ میں تھا. کچھ علماء نے تو اس کی شرح میں یہاں تک لکھ دیا, اگر خون میں بھی شامل ہو جائے تو. السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.